मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, अजीज दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज हम एक ऐसी खास दुआ लेकर हाजिर हुए हैं जिसको आप सिर्फ एक मरतबा पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आपकी हर परेशानियों को दूर फरमाएगा। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, इस दुआ को एक मरतबा पढ़ने और सुनने से आप इतने फायदे हासिल करेंगे कि आपकी जिंदगी तब्दील हो जाएगी। आपकी जिंदगी में इतनी खुशियां आएंगे कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, इस दुआ की सबसे बड़ी फजीलत यह है कि इस दुआ को एक मरतबा सिर्फ सुनकर देख लो, मोजेज़ा देखकर खुद हैरान रह जाओगे। इस दुआ को सुनते ही एक अल्लाह के वली आएगा और 15 करोड़ देकर जाएगा। जहाँ इंसान की सोच खत्म होती है वहीं से अल्लाह की रहमत शुरू होता है। अल्लाह ताला अपने रहमत से करोड़ों नहीं अरबों देगा। इंशाअल्लाह ताला यकीन के साथ इस दुआ को सुने। इस दुआ को अगर कर्जदार पढ़ता है या सुनता है तो अल्लाह ताला अपने कुदरत से कर्ज को अदा फरमा देगा। अगर बीमारी पड़ता है तो अल्लाह ताला इस दुआ की बरकत से पढ़ने वालों को तमाम बीमारी से शिफा अता फरमाएगा। अगर कोई परेशान हाल पड़ता है तो अल्लाह ताला इस दुआ की बरकत से उसकी तमाम परेशानियों को दूर अता फरमाएगा। इस दुआ को जिस घर में भी पढ़ा जाएगा उस घर में बेशुमार बरकतें होगी। इस दुआ को आप हजरात जिस मकसद के लिए पढ़ेंगे, जिस काम के लिए पढ़ेंगे, अल्लाह ताला उस काम में बेपनाह बरकतें अता फरमाएगा। इस दुआ को अगर आप हजरात रात को सुनकर सो जाएंगे तो सुबह होने तो अल्लाह ताला आपका वो मकसद पूरा हो जाएगा। अगर इस दुआ को आप हजरात सुबह सुनेंगे तो शाम होने तक आपका वो मकसद पूरा हो जाएगा। ये दुआ हर हाजत के लिए मुजर्रिब है। इस दुआ को जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। ज्यादा बात ना करते हुए इस दुआ को शुरू करते हैं। उससे पहले आप हजरात से मुआदबना गुजारिश है, अगर आप हजरात इस दुआ को सुन रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं तो पूरी वीडियो को देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। और आप हजरात के दोस्तों में अगर कोई तंगे रिज्क से परेशान है, कारोबार में बरकत के लिए परेशान है तो इस दुआ को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। क्या पता आपके एक शेयर की वजह से किसी की जिंदगी संवर जाए। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ, या अल्लाह ताला जितने लोगों ने इस दुआ को सुना है, जितने लोगों ने इस वीडियो को लाइक किया है, जितने लोगों ने इस वीडियो को शेयर किए हैं, जितने लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है, अल्लाह ताला उन सब की तमाम परेशानियों को दूर अता फरमा, उन सब को बारे कर्ज से आजाद फरमा, उन सब को हर परेशानी से, हर बला मुसीबत से महफूज मामून अता फरमा, उन सब के कारोबार में, कमाई में, रोजी रोजगार में बेपनाह बरकतों का नुज़ूल अता फरमा, आने वाली तमाम परेशानी, तमाम बला मुसीबत से महफूज मामून अता फरमा। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। हो सके तो कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखे। क्या पता किसकी जुबान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। आइए दोस्तों, इस दुआ को शुरू करते हैं। आप हजरात यकीन के साथ इस दुआ को सुने। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम स्वलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الملك الحق المبين. من البعد الزليل إلى المولى الجليل. المغفرة أنت الغفار. برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا رحيم. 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 يا بارئ النفوس بلا مثال خلا من غيره. يا بارئ النفوس بلا مثال خلا من غيره.
بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا قديم يا دائم يا قائم يا حي يا قيوم يا فرد يا وتر يا أحد يا صمد يا من إليه المصير يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حق يا ولي يا حميد يا صمد يا نور يا رحمن يا رحيم يا مالك يا سلام يا مؤمن يا عزيز يا خالق يا فتاح يا عليم يا معز يا لطيف يا حليم يا عزيم يا شكور يا حفيظ يا جليل يا كريم يا مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا بديع العجائب بالخير يا بديع ناد علي مزهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا رسول الله وبولايتك يا علي يا علي يا علي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا غياثي عند كل كربة مجيبي عند كل دعوة ومونسي عند كل وحشة ومعازي عند كل شدة ورجائي حين ينقطع حيلتي يا غياثي يا بديع العجائب بالخير يا بديع يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا كبير أنت الله الذي لا تهدي العقول لوصف عظمته يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا كبير أنت الله الذي لا تهدي العقول لوصف عظمته يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل رب إني مغلوب فانتصر رب إني مغلوب فانتصر بسم الله الرحمن الرحيم يا لطيف يا كريم يا مسبب الأسباب الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم يا رؤوف يا كريم يا عطوف
مالك يوم الدين يا معطي يا مغني إياك نعبد وإياك نستعين يا عالم السرائر يا مقلب القلوب يا سريع يا قريب اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا بديع العجائب بالخير يا بديع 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 يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد يا أحد يا واحد الله الصمد يا صمد يا فرد يا وتر يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أسألك أن تسخر لي خدام هذه السورة الشريفة أن تجيبوني إني ما أريد إن ربك فعال لما يريد بحق قوله تعالى ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين أقسمت عليكم أيها الخدام هذه السورة الشريفة أن أجيبوا لي ما تعدونه إلا ما أسرعتم لأجابة بدعوتي وبطاعتي فأسرعوا واحضروا وأطيعوا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله